معاملہ حساب کتاب کس لیے ہو رہا ہے؟ یہ برابر جو درج ہو رہے ہیں کرام کاتبین جو لکھ رہے ہیں کیا کے لیے لکھ رہے ہیں؟ اٹس ناٹ ایکسرسائز ان فیوٹیلیٹی. یہ سب کچھ ہوگا, حساب کتاب ہوگا, جزا ملے گی, ٹھیک ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت غالب ہے. وہ رحمت خدا بہانہ جوئی, بہانہ رحمت خدا مند تو بہانہ چاہتی ہے رحمت کا. اور ایک اور اس کا مفہوم لیا گیا, بہا نہ جوئی, بہا اس کی قیمت, اللہ کی رحمت جو ہے وہ اپنی قیمت نہیں چاہتی, بہا نہ جوئی. اس اعتبار سے یہ جو ہے منطق پر بالا تر ہے اللہ کی رحمت. اسی لیے قرآن مجید میں چار جگہ آیا ہے وہ ارحم الراحمین, وہ تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا.